ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ ہم میں سے ایک آنکھ جھپکتی نہیں ہوگی، ایک زبان بولتی نہیں ہوگی، اور ہم سب شہر خاموشاں کے باسی بن چکے ہوں گے، اور ہماری نسلیں ہمیں بھلا چکی ہوں گی، انہیں اپنے اپنے کاموں میں اتنی مصروفیت ہوگی انہیں یاد نہیں ہوگا کوئی باپ تھا کوئی ماں تھی، کوئی بیگم تھی کوئی خامن تھا، کوئی بھائی تھا کوئی بہن تھی۔ گردش زمانہ اور وقت کی تیز رفتاری انہیں اس طرح جکڑ لے گی انہیں کچھ یاد نہیں رہے گا کہ کون تھا کہاں تھا کیسے۔